पलोशा खान साहब, आपके ख्याल में भी कोई फ़ायदा नहीं होगा हफीज़ शेख साहब के जाने से, और एक इलेक्टेड एमएनए के पास ये पोर्टफोलियो आ गया है वजारत ख़जाना का, तो कुछ ना कुछ तो फ़र्क आएगा ना। मतलब कम से कम जो हमाद अज़हर साहब हैं वो हल्के की सियासत करते हैं, तो हल्के में तो आपको पता है लोग आकर पकड़ लेते हैं कि भाई ये आप वजारत चला रहे हैं, फूड इन्फ्लेशन देख लें हमारे क्या हाल है, जेबें खाली हो गई, घर नहीं चल रहे, तो वो अकाउंटेबिलिटी ज़रा बेहतर हो जाती है एमएनए के हवाले से। और वो उसको शायद डर भी होता है कि हल्के में मुझे लोग क्या कहेंगे अगर मैं वजारत अच्छी नहीं चला रहा, या अगर जो अफराते ज़र है उसे कंट्रोल नहीं कर पा रहा। या आप भी समझती है कि नहीं कोई फ़ायदा नहीं होगा? देखिए, बात यह है कि क्या होगा क्या नहीं होगा वो एक अच्छा इंडिकेटर है कि जो होता रहा है लगता तो यही है कि वही होगा। अच्छा। और जो होता आ रहा है पिछले 2.5 साल से हर थोड़े दिन बाद कोई ना कोई तब्दील होता है। तो मैं डार साहब से मिठाई ज़रूर खाऊंगी और मुझे पूरी उम्मीद है कि अनकरीब इनका नंबर भी लग जाएगा, क्योंकि कोई ना कोई और फारिग होगा अगले कुछ दिनों में। अच्छा। तो मुझे उम्मीद है, और आज शब बरात है, मैं दुआ भी करती हूँ कि डार साहब का जो है वो लग जाए नंबर और ये आ जाए हमारे मुआविनीन खुसूसी में से कोई एक आध फारिग हो तो ये आ जाए। अच्छा। लेकिन बात यह है कि इस मुल्क में इस वक्त जो हालात हैं पीडीएम इस मुल्क का मसला नहीं है। इस मुल्क का मसला इस वक्त ये है कि 80% जो आपके घराने हैं वो 80% आपकी जो अपनी कमाई का है वो खाने पे खर्चते हैं, यानी अपने पेट का ईंधन भरने पे इस वक्त खर्च रहे हैं। अच्छा जी। आज की हकीकत ये भी है कि 1 खरब जो हम लोग बिजली के बिल सार्फिन देते थे, अब हम 3 खरब देते हैं, और 3 खरब के ऊपर 900 अरब और मांगा जा रहा है, जो भी आप कुछ दिनों में देंगे। उसके अलावा जो आपकी गैस की कंपनियां हैं वो आपसे 200 अरब मजीद लेना चाहती हैं। फिर आप ये देख लीजिए कि अमली तौर पर सीपैक जो है वो इस वक्त खत्म हो गया है। आलमी तौर पर हमें चाइना जैसे दोस्त ने जो कल ताना मारा है उसे देख के मुझे बड़ा अफसोस हुआ। गो के हुकूमत इमरान खान साहब की है, लेकिन जो भी है हम पाकिस्तानी हैं। उन्होंने जो कहा है और जो 25 साल मुआहिदा ईरान से किया है उसका ये मतलब है कि सीपैक अमली तौर पर खत्म हो गया और अब चाबहार की जो पोर्ट है वो इस्तेमाल होगी। फिर उसके बाद आप देखिए कि अमेरिकी सदर ने हमें एंटीगुआ, बारबडो और जो है भूटान से भी बदतर समझा कि वो जो एक समिट हो रहा है उसमें 40 मुल्क बुलाए गए, लेकिन हमें नहीं बुलाया। देखिए, बड़े खतरनाक इंडिकेटर्स हैं। इसके अलावा आपका एक एक करके जो आपकी शेयरग है मुल्क की मईशत की, जैसे आपका स्टेट है, उस पर आप देख लीजिए पिछले कई दिनों से आपके माहिर माशियात चीख रहे हैं कि ये एक बहुत बड़ा सेल ऑफ होने जा रहा है। और अच्छा पलोशा भी ठीक है, ये जो सारी बातें आप कह रही हैं, मेरा गुजारिश सुनिएगा, ये आर्गुमेंट आपका हुकूमत की गवर्नेंस के हवाले से पहले भी रहा है। अब आपने ज़्यादा डिश आउट कर दी चीज़ें कि क्या क्या मसाइल हैं, लेकिन आपने कहा पीडीएम मसला नहीं, लेकिन पीडीएम मसले का हल निकालने के लिए बकौल आपके पीएमएलएन के और उन जमातों के कि आप बाहर निकले थे, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर ये है कि इमरान खान वही हैं, मजबूत हैं। अब बड़ी माजरत के साथ उनकी हुकूमत आपको नाक मुंह चढ़ा रही है कि बस इतनी सी बात थी भाई, कर लिया शौक पूरा, आपस में आप लोग वो लड़ रहे हैं और किसी की चोंच गुम हो रही है, किसी की दुम गायब हो रही है, आपस में एक दूसरे को आप ताने मार रहे हैं। कोई आपको कह रहा है कि आप सेलेक्ट हो रहे हैं, कोई ये कह रहा है हमें पता है तारीख कौन सेलेक्ट हो रहा है। तो कोई मुस्तकबिल आप भी नहीं दे पाए, कम से कम अपोजिशन भी नहीं दे पाई, या पीडीएम नहीं बता पाई कि उन्होंने क्या करना है इस हुकूमत का। कुछ भी रिलीफ कम से कम आपकी तरफ से आज अवाम पूछ रहे होंगे शायद कि भाई आप तो इनको निकालने के लिए निकले थे, जो भी आपके सपोर्टर हैं, लेकिन आप लोगों ने क्या किया? आप तो आपस में लड़ पड़े, छोटी चीज़ों पर लड़ पड़े कि सेनेट में ये कौन होगा, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन कौन होगा, फलाने ने फलानी जगह पर क्या किया, तो आज तो आप आपस में लड़ रहे हैं। कुछ बातें जो है मैं आपसे एग्री करूंगी कि हमें सबसे पहली बात ये कि एक बहुत बड़ा ये जो टैक्टिकल पता है वो हमने जो एक नारा लगाया था कि आईएमएफ का मुकाबला जो एक आम आवामी आदमी है उसमें गिलानी साहब जो है वो जीत के आई। ये पाकिस्तान की आवाम की फतह है, नो डाउट। अच्छा। और ये फतह है उनकी हमारे पीडीएम की। अच्छा। इसके बाद जो दूसरी बात ये है कि अच्छा, आपको बुरा लगेगा लेकिन इस सवाल का जवाब दें, गिलानी साहब के जीतने से अवाम की फतह कैसी हुई है, या क्या फायदा है अवाम को? एक बहुत बड़ी फतह है
گیلانی صاحب کے جیتنے سے اور حفیظ شیخ کے ہارنے کی وجہ سے ہی آج انہیں یہاں سے جانا پڑا ہے. ٹھیک ہے. اور جو اس وقت تھوڑی بہت اگر بریک لگی اور اگر انہوں نے بریک لگائی اس خوفناک پروگرام کو جو کہ اس وقت ہماری جڑیں کھا رہا ہے, تو وہ صرف اس لیے ممکن ہے کہ حفیظ شیخ صاحب اب NSC چیئر نہیں کر سکیں گے, لہٰذا وہ اب وزیر خزانہ نہیں رہ سکتے. دوسرا, ناک منہ یہ ہمیں نہیں چڑھا رہے, ناک منہ اس وقت حکومت پاکستان کے عوام کو چڑھا رہی ہے. ہمیں آپ چاہے جا کے بحیرہ عرب میں غرق کر دیں, کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ اس ملک کے عوام جو ہے ان سے جواب تو ان سے مانگیں گے کیا کیا؟ اور یہ واقعی میں آپ کی اس بات سے ایگری کرتی ہوں کہ شاید یہ کچھ معاملات جو ہیں وہ نہیں آنے چاہیے تھے اس طریقے سے میڈیا میں, جو کہ آئے. لیکن میں آپ کو یہ بھی یقین دلاتی ہوں کہ چاہے کوئی ہو یا نہ ہو, جیسے زرداری صاحب نے کہا یہ خود کریں گے. اگر انشاءاللہ اگلے کچھ دنوں میں PDM جو ہے وہ دوبارہ کھڑی ہوتی ہے اور آتی ہے اپنا ایک لے کے, اور اگر نہیں بھی آتی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو بوجھ انہوں نے اس وقت عوام پہ ڈالا ہے اور جو بوجھ ان کے اپنے چھتوں پہ ہے اور ان کی اپنی ڈوبتی نیا میں ہے اور جتنے سوراخ اور چھید ہو چکے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے باوجود ان کی نیا پار نہیں لگے؟ اچھا, میں ڈار صاحب سے پوچھوں. ڈار صاحب مجھے صرف اتنا بتا دیجئے, ایک تو یہ ان کا خیال ہے پلوشہ خان صاحبہ کا, یا PDM شاید یہ سمجھتی ہے کہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے, آج حفیظ شیخ صاحب اسی لیے فارغ ہو گئے ہیں کہ کیونکہ گیلانی صاحب سینیٹر بن گئے ہیں, اس میں عوام کا بھی بڑا فائدہ ہوا ہے. اور دوسری بات یہ کہ وہ کہہ رہے ہیں ناک منہ آپ جتنا مرضی ہے, میں نے تو کہا آپ لوگ انہیں چڑھا رہے ہیں. ابھی دیکھیں آپ بھی نعرہ لگا رہے تھے کہ مٹھائیاں میں کھلاؤں گا, یہ فارغ ہو گئے, تباہ دے. تو وہ کہہ رہے ہیں تباہ دے PDM کو, تو وہ کہتے ہیں کہیں غرق کر رہے ہیں. انہوں نے غالباً بحیرہ عرب کا کہا. کہتے ہیں عوام بیچاری تباہ ہو رہی ہے آپ کی حکمرانی میں. اس کا کچھ سوچا ہے ڈار صاحب, یا ہلکے میں آج کل جانا چھوڑا ہوا ہے آپ نے؟ دیکھیں منیب, عوام کا تو خیر فائدہ نہیں ہوا یوسف رضا گیلانی کے جیتنے سے, پیپلز پارٹی کا بھرپور فائدہ ہوا. PDM کے فورم کو یوٹیلائز کیا, استعمال کیا, اور یہی وجہ ہے کہ آج PMLN چیخ رہی ہے, چلا رہی ہے کہ اگر ہمارے MNAs ووٹ نہیں کرتے تو یوسف رضا گیلانی کبھی نہیں جیتے. ابھی تو ان میں یہ طے پانا باقی ہے کہ یہ جیت ہے کس کی. ابھی PDM کا ایک ماسکنگ انہوں نے کر رکھی ہے, لیکن ایک دوسرے سے برتری لینے کی اب جنگ جاری ہے. یہی وجہ ہے کہ سینٹ کے انتخابات میں بھی یہ ایک دوسرے کے اوپر آپ کے سامنے بیان بازی کرتے نظر آئے جب یوسف رضا گیلانی وہاں لیڈر آف دا اپوزیشن بن جاتے ہیں. دیکھیں ہماری جو آپ نے سوال کیا منیب, تمام تر توجہ عوام کو ریلیف دینے پہ ہوگی, اور آپ دیکھیں گے بھی انشاءاللہ تعالی. میں سمجھتا ہوں یہ سال پاکستانیوں کے لیے روزگار کی بحالی کا سال ہوگا. جس طرح سے اب ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری اٹھ رہی ہے, چل رہی ہے, اس کے ساتھ تقریباً 40 مختلف قسم کے کاروبار جڑے ہیں, وہاں سے روزگار پیدا ہوگا. ہاؤسنگ کا پروجیکٹ الحمدللہ اب ٹریک پہ ہے. کامیاب آپ کو برا نہیں لگتا, لیکن میں یاد کراتا ہوں یہ 2019 میں بھی آپ کہہ رہے تھے, اس وقت کووڈ نہیں آیا تھا. 2020 میں کرونا آ گیا, چلیں ٹھیک ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں 2021 یہ سال میں اب بڑا بہتری ہو جائے گی. مجھے صرف یہ بتا دیں کہ یہ جتنے بلوں کا ذکر ہماری بہن پلوشہ خان صاحبہ کہہ رہی تھی کہ اتنا بجلی کا ٹیرف بڑھ رہا ہے, گیس کمپنیز کیا مانگ رہی ہیں, اگر تو یہ غلط کہہ رہی ہیں تو آپ انہیں کانٹرڈکٹ کریں تاکہ لوگوں کو تھوڑا پتہ چل جائے کہ نہیں بھئی اتنے برے حالات نہیں. لیکن اگر یہ ٹھیک کہہ رہی ہیں تو لوگ آپ سے بالکل خوش نہیں ہوں گے ڈار صاحب. لیکن کاش میری بہن پاکستانیوں کو یہ بھی بتاتی کہ بجلی کے بل مہنگے کرنے کے باوجود, ایک سادہ سا سوال میں اپنی بہن سے بھی پوچھتا ہوں منیب, چلیں آپ جواب دے دیں, شاید یہ نہیں دے سکیں گے, پاکستانی سن رہے ہیں. اگر بجلی مہنگی کرنے سے سرکلر ڈیٹ تو نیچے آنا چاہیے تھا نا, پھر سرکلر ڈیٹ ہمارا نیچے کیوں نہیں آ رہا, گردشی قرضے نیچے کیوں نہیں آ رہے پاکستانیوں؟ سوال یہ ہے. اگر پچھلے 2 سال میں ہم نے بجلی مہنگی کی, چھوڑے PMLN پیپلز پارٹی کے دور کو, کیونکہ ان لوگوں نے منیب تاریخ کے مہنگے ترین بجلی کے منصوبے لگائے, سوچے سمجھے لگائے, نالاک. کوئی ان کو سمجھ نہیں تھی کہ جو بجلی کے منصوبے یہ لگا رہے ہیں وہ کتنے مہنگے پڑنے جا رہے ہیں پاکستانیوں کو. اگر آج عمران خان پہ یہ الزام لگاتے ہیں بجلی مہنگی کر رہا ہے, تو دوسری طرف یار سرکلر ڈیٹ جو ہے, گردشی قرضے تو نیچے آنے چاہیے, کوئی نفع ہونا چاہیے, کوئی پروفٹ ہونا چاہیے. بجلی مہنگی کرنے کے باوجود پاکستانیوں بجلی میں کوئی کمائی نہیں کر رہی حکومت, ابھی بھی سبسڈائز بجلی دی جا رہی ہے. غریب یہ پاکستانیوں کو بتانے کی ضرورت ہے. یہ 2 نالائق حکومتیں جو پیپلز پارٹی کے دور میں تو 18-20 گھنٹے آتی نہیں تھی. مشہور زمانہ آپ کو رینٹل پاور کیس یاد ہے کرپشن کا, سرٹیفائیڈ ٹھپا لگا, اور PMLN نے تو اندھا دھن
جیسے سمجھا مفت کا مال ہے، لگا دو، لٹا دو، ککس بیکس، کمیشنیں کھاؤ، لوٹو. اچھا نہیں، اور اینڈ میں کیا نتیجہ نکل رہا ہے؟ بجلی آ گئی لیکن کس قیمت پہ؟